وصليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور. إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط. आले इमरान में अल्लाह तबारक व तआला ने इन आयात मुबारका में मुसलमानों के लिए खुसूसी हिदायात जारी फरमाई है। इन आयात से पहले आपने सूरत आले इमरान के अव्वल से लेकर इन आयात तक अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ा है कि तमाम आले किताब के बारे में, उनके अकायद के बारे में, उनके शुबहात के बारे में, एतराजात के बारे में मुफस्सल अल्लाह ने कलाम फरमाया। मुशरिकीन का जिक्र भी आ गया और यहूदों ने सारा का बड़ी तफसील के साथ जिक्र आया। फिर उनका हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुकालमा भी जिक्र किया गया कि हुजूर की खिदमत में आकर अहले किताब ने क्या क्या इश्कालात पेश किए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से उनका मुफस्सल जवाब भी आ गया कि अहले किताब यहूद हैं या नसारा, वो दोनों गुम करता रहा है, अब उनको हिदायत का दावा करने का कोई हक नहीं पहुंचता और उनके जो शुबहात थे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में अल्लाह ने पूरे कुरान पाक की सूरत में बड़ी तफसील के साथ वाज़ेह फरमा दिए और खुलासा उसका ये निकला कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के रसूल हैं, अल्लाह के नबी हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें अपने कमाल कुदरत के इजहार के लिए बगैर बाप के पैदा फरमाया है। अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें बड़े अजीम मौजजात अता फरमाए और अल्लाह तबारक व तआला ने उनकी आदात से हिफाजत फरमाई और उन्हें जिंदा बिजसद ही बिरूह ही आसमानों पर उठा लिया और वो आसमानों पर जिंदा मौजूद हैं और कुर्ब कियामत में कियामत से पहले वो नाजिल होंगे और जब वो नाजिल होंगे तो उस वक्त वो अपनी शरीयत या नबुव्वत पे किताब पे अमल नहीं करेंगे बल्कि वो एक लिहाज से उम्मती होंगे मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और ताबे होंगे शरीयत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये बड़ी तफसील से आपने पढ़ लिया। उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम के बारे में वजाहत के बाद अपने पाक पैगंबर को हुक्म दिया कि अगर ये लोग बातों से नहीं मानते, दलाइल से नहीं मानते,
اب ان کا اور ہمارا آخری حل یہ ہے کہ پھر یہ میدان میں نکلیں اور مباہلہ کر لیں، تاکہ جو سچا ہے وہ کامیاب ہو جائے اور جو جھوٹا ہے اس کو دنیا میں سزا مل جائے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں دعوت مباہلہ دی، لیکن نصارہ نے دعوت مباہلہ بھی قبول نہ کی اور فرار کا راستہ اختیار کر دیا. اس کے باوجود بھی اللہ نے پھر انہیں دعوت دی، اے اہل کتاب، تم کتاب والے لوگ ہو، تم نبی کو مانتے ہو، موسیٰ علیہ السلام کو، عیسیٰ علیہ السلام کو، تو پھر میرے مدنی سرکار صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان کیوں نہیں لاتے؟ کیا مانے ہیں تمہارے ساتھ؟ کون سی چیز ہے جو تمہیں منع کرنے والی؟ ان تمام چیزوں کے بعد پھر آپ نے پڑھا تھا کہ اللہ نے قرآن مقدس میں واضح فرما دیا کہ تمام امتیں جو گزر چکی ہیں، سب سے افضل امت جو ہے امت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، سب سے افضل، سب سے بہتر، سب سے خیر، اور بے اعتبار عدد بھی، بے اعتبار مرتبہ بھی، اگر شان ملی ہے تو امت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو ملی ہے. اس کے ضمن میں پھر آپ نے پڑھا تھا کہ اللہ نے اس امت کو کعبہ ایسا دیا ہے جو ھدی للعالمین اور اول بیت ہے، اور اللہ نے اس امت کو نبی ایسا دیا ہے جو رحمت للعالمین ہے، اور اللہ تبارک و تعالی نے اس امت کو خاتم الامم بنایا ہے کہ تمام امتوں کی انتہا جو ہے وہ امت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. اور اسی طرح اللہ نے ان کو یہ مقام بھی بخشا ہے کہ یہ آنے میں تو سب سے آخر میں آئے ہیں، لیکن جنت میں سب سے اول داخل ہوگی تو امت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم داخل ہوگی. حضور پاک کا ارشاد ہے، کوئی نبی جنت میں داخل نہیں ہوگا جب تک کہ پہلے میں داخل نہ ہو جاؤں، اور کوئی امت داخل نہیں ہوگی جب تک کہ پہلے میری امت داخل نہ ہو جائے. یہ شرف بھی ملا تو امت محمد مصطفیٰ کو. ان تمام حالات کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ میرے مدنی صلی اللہ علیہ وسلم، اب تمام کے تمام اہل کتاب جو ہیں وہ ایک جیسے نہیں ہیں، وہ برابر نہیں ہیں، بلکہ اہل کتاب میں جو لوگ ایمان لے آئے، جن لوگوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھ لیا، اور جو لوگ اللہ کے قرآن سے تعلق رکھتے ہیں، یتلون آیات اللہ آناء اللیل، اور ساری رات اللہ کے قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، اللہ کے دربار میں سجدہ ریز ہوتے ہیں، اللہ پر صحیح ایمان لانے والے ہیں، اللہ کی توحید و تفرید کے قائل ہیں، میرا مدنی ان کا شان الگ ہے. اور وہ اہل کتاب جنہوں نے کلمہ نہیں پڑھا، جو میرے مدنی پہ ایمان نہیں لے آئے، جنہوں نے قرآن پر ایمان نہیں لے آئے، شریعت محمد مصطفیٰ پر ایمان نہیں لے آئے، وہ کبھی برابر نہیں ہو سکتے. یہ جنت والے ہیں، وہ جہنم والے ہیں. اس لیے فرمایا لیسوا سواء، ہرگز برابر نہیں. من اہل الکتاب امت قائمت، اہل کتاب میں سے بھی ایک جماعت ایسی ہے جو اللہ کے قرآن کی تلاوت کرنے والی ہے اور اللہ کے آگے سجدہ ریز ہونے والی. ان تمام احوال کے پڑھنے کے بعد، ان تمام آیات کے بعد، اب اس آیت مبارکہ میں اللہ تبارک و تعالی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو خصوصی ہدایات دے، فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونکم لا یالونکم خبالا. اللہ نے فرمایا ایمان والو، تم اپنے سوا کسی کافر کو، غیر مسلم کو، منافق کو رازدار نہ بناؤ. بتانا کہتی ہیں اندر کی چیز، یعنی تم اس کو اپنا ہمدم، اپنا رازدار، اپنا شریک راز نہ بناؤ. لا یالونکم خبالا، وہ نہیں کمی کرتے تمہاری برائی میں. اب ان آیات میں اللہ نے ہمیں ہدایات دی ہیں، اسی طرح بعض مقامات پہ اللہ نے خصوصی طور پر ارشاد کہ لا تتخذ اليهود والنصارى اولیاء. ایمان والوں خبردار، یہود نصارا لا
نام ان کا لیا، یعنی یہود ہوں یا نصارہ ہوں یا مشرک ہوں یا ہندو ہوں، چونکہ کافر جہاں ہو کفر ایک ہے، یہ ہمیشہ یاد رکھیں، کافر چاہے یہودی ہے، کافر چاہے نصرانی ہے، کافر چاہے ہندو ہے، کافر چاہے سکھ ہے، مسلمان اور اسلام کی دشمنی میں سب ایک. ان کے آپس میں کتنے اختلاف کیوں نہ ہوں، ان کے آپس میں کتنے جھگڑے کیوں نہ ہوں، ان کا آپس میں کتنے تضادات کیوں نہ ہوں، لیکن جہاں اسلام کو یا مسلمانوں کو نقصان دینے کی بات ہوگی تو پھر ہر کافر کا جذبہ ایک ہے کہ کسی بھی شکل میں اسلام کو ترقی نہ ملے، کسی بھی شکل میں مسلمانوں کو ترقی نہ ملے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے دیکھ لیں کہ مشرکین مکہ ہوں یا منافقین مدینہ منورہ ہوں، مدینہ منورہ میں رہنے والے منافق کون تھے؟ یہود تھے، اور مکے میں رہنے والے لوگ کون تھے؟ مشرکین تھے، بسنی تھے، عباد الاوثان والاصنام تھے، جو بتوں کے پجاری تھے. حالانکہ ان کا آپس میں مذہب بھی نہیں ملتا، آپس میں عقیدہ بھی نہیں ملتا، لیکن میرے مدنی پاک کی جماعت کو نقصان پہنچانے میں سونوں گے. یعنی آپ اندازہ کریں مقام بدر ہو، آپ اندازہ کریں کہ غزوہ خیبر ہو، آپ اندازہ کریں کہ غزوہ بن المصطلق ہو، آپ اندازہ کریں کہ غزوہ احد ہو، آپ پورے عالم اسلام کے اور اسلامی غزوات پہ نظر ڈالیں، آپ پوری حیات طیبہ میرے مدنی سرکار پہ نظر ڈالیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کو نقصان پہنچانے میں سب ایک تھے. آپس میں مل جاتے، آپس میں سازشیں کرتے، ایک دوسرے کی اعانت کرتے، ایک دوسرے کی مدد کرتے تاکہ مسلمانوں کو نقصان پہنچے. اسی طرح صحابہ کے دور میں دیکھ لیں، رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین، اسی طرح تابعین کے دور میں دیکھ لیں، تبع تابعین کے دور میں دیکھ لیں، اور حتیٰ کہ بہت دور نہ جائیں، ادھر میرے مدنی کی اول زندگی پہ نظر ڈالیں اور ادھر آج موجودہ دور کے حالات پہ نظر ڈالیں کہ آج اگر ہندو ہے یا یہودی ہے، ان دونوں کا نظریہ ایک ہے. وہ اگر اس ملک میں مسجد گرانے کا دعوے دار ہے تو یہود مسجد اقصی کے گرانے کا دعوے دار ہے. دونوں کا مقصد اسلام کو مٹانا ہے، دونوں کا مقصد شعائر اسلام کی مخالفت ہے، دونوں کا مقصد جو ہے وہ مسلمانوں کو نقصان پہنچانا ہے. اسی طرح نصارہ دیکھ لیں، چاہے جہاں بھی ہیں، حالانکہ یہود اور نصارہ جو ہیں یاد رکھیں، یہ آپس میں اتنا ان کا بغض ہے کہ یہودیوں کے نزدیک نصرانی کافر ہیں، نصرانیوں کے نزدیک یہودی کافر ہیں، اور یہ دونوں ایک دوسرے کے انتہائی دشمن ہیں. اللہ نے قرآن میں خود بیان کیا، قالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء. یہودی نصرانیوں کو کچھ نہیں سمجھتے اور نصرانی یہودیوں کو کچھ نہیں سمجھتے، اور ان کے درمیان میں اعتقادات کے تضادات اتنے عظیم ہیں کہ بودھ بین المشرقین ہے، مشرق اور مغرب جیسے نہیں مل سکتے، آسمان و زمین جیسے نہیں مل سکتے، ان کے اعتقاد بھی آپس میں نہیں ملتے کہ نصرانیوں کے نزدیک عیسیٰ علیہ السلام نعوذ باللہ الہ ہیں، نصرانیوں کے نزدیک عیسیٰ علیہ السلام ابن اللہ ہیں، نصرانیوں کے نزدیک عیسیٰ علیہ السلام ثالث ثلاثہ ہیں، اور یہودیوں کے نزدیک نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، یعنی وہ حلال کی اولاد بھی نہیں ہیں. وہ کہتے ہیں کہ یوسف النجار کے بیٹے ہیں، ان کا عقیدہ ہے کہ ہم نے انہیں قتل کر دیا ہے، ہم نے انہیں مار دیا ہے. یعنی آپس میں دیکھو کتنا بغض ہے کہ ایک تو حضرت عیسیٰ کو خدا کا بیٹا مانے اور دوسرا اس کو حلال کی اولاد بھی تسلیم نہ کرے. لیکن جہاں اسلام کو نقصان پہنچانے کا سوال ہو وہاں یہود و نصارہ بھی ایک ہو جاتے ہیں، وہاں آپس میں مل جائیں گے. حتیٰ کہ آپ اندازہ کریں، ابھی چند دن پہلے میں نے ایک اخبار میں پڑھا تھا کہ کیلیفورنیا میں ایک جنگل کاٹا جا رہا تھا، ایک لکڑیاں کاٹنے سے بہت جنگل تھا بڑا، اس کو کاٹنے کا حکم ملا کہ بھی اس جنگل کو کاٹا جائے، حالات کے مطابق جنگل کٹتے ہیں،
तो जंगल काटने वाले लोगों ने रिपोर्ट की कि उस जंगल में एक उल्लू रहता है, एक उल्लू जानवर है आप जानते हैं, तो एक उल्लू रहता है और जब से हमने जंगल काटना शुरू किया है वो बड़ा उदास है और उसने खाना बंद कर दिया है, वो अपने दरख्त पे बैठा है और बहुत परेशान है, उदास है कि उसकी रौनक खत्म हो रही है ना, कि जंगल कट गया अब तो मैदान बन जाएगा। तो उसकी रिपोर्ट जब आई तो उस पर बाकायदा गौर किया गया, बाकायदा उस पे मीटिंग्स बुलाई गई और आखिर फैसला ये हुआ कि भाई जंगल काटने को फिलहाल रोक दो ताकि उन जानवरों को जो इस जंगल में रहते हैं किसी मोटाबादल जंगल में मुंतकिल किया जाए और फिर ये जंगल काटे जाए। हम किसी एक जानवर की उदासी बर्दाश्त नहीं कर सकते, यानी आप अंदाजा करें रहम दीदी का कि एक उल्लू उदास हो जाए तो करोड़ों के ठेके मनसूख हो जाए, लेकिन अगर बुसनिया में कश्मीर में मुसलमानों का कत्लेआम हो जाए तो किसी की रग भी नहीं फटकती। आखिर वजह क्या है? एक जानवर पर तो इतनी हमदर्दी है, एक कुत्ते पर तो इतनी हमदर्दी है कि उसके लिए बाकायदा जायदादें रखी जाती हैं, उसके लिए कुत्तों के लिए होटल बनाए जाते हैं, कुत्तों के रहने के लिए बाकायदा रेस्ट हाउस और उनके गेस्ट हाउस बनाए जाते हैं कि अगर मालिक दफ्तर चला जाए तो कुत्ता उदास न हो जाए, उसको वो वहाँ रेस्ट हाउस में छोड़ जाए, वो उसका इंतजाम करेंगे, उनके लिए डाइट अलहदा होती है, उनकी खुराक अलहदा डब्बू में बंद होती है, उन्हें बुखार आ जाए इंजेक्शन लगते हैं, नजला हो जाए तो डॉक्टर दौड़ते हैं, लेकिन मुसलमानों के 5-5 सौ 5-5 हजार बंदों को टुकड़े करके एक कब्र में दबा दिया जाए, बुलडोजर फेर दिए जाए तो कोई पूछने वाला नहीं होता, वहाँ उनका रहम नहीं आता, वहाँ उनकी वो जमीर की खलश महसूस नहीं होती। वजह क्या है? वजह बिल्कुल वही है जो अल्लाह ने कुरान में वादे कर दी है कि मेरे मदनी ला तत्तखिज़ुल यहूदा वन्नसारा औलिया, इनको कभी अपना दोस्त न समझना, बाज़ुहुम औलिया व बाज़, ये एक दूसरे के दोस्त हो सकते हैं लेकिन मुसलमानों के दोस्त नहीं हो सकते। यानी आप अंदाजा करें कि आज सदियां बीत गई, सैकड़ों सालों के बाद बाकायदा नसारा ने यहूदियों के जुर्म माफ कर दिए, यहूदी उन्हें नस्रानियों के जुर्म माफ कर दिए, क्योंकि बाज़ुहुम औलिया व बाज़, वो एक दूसरे के खैर खा हैं, वो एक दूसरे के दोस्त हैं, और किसी नुक्ते पे चाहे इकट्ठे न हों इस्लाम को मिटाने के लिए वो सब एक हो जाएंगे, मुसलमान के खून से होली खेलने के लिए वो सब एक हो जाएंगे। आप देख ले कहीं भी मौका मिलेगा, हिंदू हो, बसनी हो, सिख हो, हिंदू हो, यहूदी हो, नसरानी हो, बुद्ध मत हो, युद्ध मत हो, किसी मजहब का पैरोकार हो, वो सबसे बड़ा दुश्मन है जो इस्लाम का दुश्मन है। इसलिए अल्लाह ने हमें इन आयात में हुक्म दिया है क्या, ला तत्तखिज़ु बितानतम मिन दूनिकुम, ऐ ईमान वालों, इस्लाम वालों, अपने सिवा किसी गैर को अपना राजदान न बनाओ। बिताना माना राजदान, बिताना माना हमदम, बिताना माना रफीक खास, जिसको बंदा अंदर की बातें बतलाता हो। इसी से उलमा ने, इसी से फुकहा ने इस्तदलाल किया है कि कोई मुसलमान हुकूमत अगर अल्लाह उन्हें इक्तदार दे, अल्लाह उन्हें इज्जत दे, तो अपने ओहदे पर किसी गैर मुस्लिम को न रखें, अपने ओहदों पर किसी काफिर को न रखें, क्योंकि उससे कभी ये तवक्को नहीं हो सकती कि वो मुसलमानों का हमदर्द बने। इसीलिए हदीस मुबारक में आता है, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी को हुक्म दिया, आपने फरमाया कि तुम जाकर फारस की जबान सीखो, तुम जाकर रूम की जबान सीखो, तुम जाकर इनकी जबान इब्रानी और सुरियानी जो है यहूदियों की वो सीखो। उसकी वजह ये है, आपने फरमाया कि मुझे जब बाहर के बादशाहों के खुतूत आते हैं या मैं किसी बादशाह को खत लिखना चाहूँ तो मैं इन पर एतबार नहीं कर सकता, मैं इन पर एतमाद नहीं कर सकता। हो सकता है कि ये अपनी तरफ से कोई एक जुमला बढ़ा दें या अपनी तरफ से कोई एक जुमला हज़्फ़ कर दें, हालांकि एक नुक्ता बदलने में भी माने बदल जाते हैं।
एक हर्फ बदलने में भी माना बदल जाता है, एक जुमला बदलने में भी माने बदल जाते हैं। आपने अपने सहाबा को हुक्म दिया कि तुम जबाने सीख लो, इब्रानी सीख लो, सुरियानी सीख लो, फारस की जबान सीख लो, रूम की जबान सीख लो, ताकि हमें पता चल सके कि वो हमें किस जबान से मुखातब करते हैं। उसकी वजह ये है, याद रखें कि कभी कभी एक लफ्ज के माने, अगर एक लफ्ज आप कम कर दें तो माना बदल जाएगा, कभी एक नुक्ता आप कम कर दें तो माना बदल जाएगा। मसलन हम दुआ मांगते हैं, अल्लाहुम्मा ग़फिर लना, या अल्लाह हमारी मग़फ़रत फरमा, या अल्लाह हमें माफ़ी अता फरमा, या अल्लाह हमारे गुनाह माफ कर दे। अगर अल्लाहुम्मा ग़फिर लना ऐन ऊपर नुक्ता है, अगर इसका नुक्ता गिरा दें और ऐन बना लें कि अल्लाहुम्मा आग़फिर लना, तो माना ये होगा कि या अल्लाह हमें बर्बाद कर दे, हमें हलाक कर दे। तो एक नुक्ते से यानी तर्जमा कितना बदल गया कि अगर नुक्ता ऊपर लगा दे तो माना है अल्लाह हमारे गुनाह माफ कर दे, अल्लाह हमारी में माफी अता फरमा दे, और अगर वो नुक्ता न लगाए तो तर्जमा बन जाता है कि अल्लाह हमें हलाक कर दे, अल्लाह हमें बर्बाद कर दे, नऊज़ु बिल्लाह। इसी तरह एक दफा सैयदा आयशा सिद्दीका बिन्त सिद्दीक हबीबाए हबीब खुदा अल-मुबर्रात मिन अस-समा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बैठी थी कि एक यहूदी आया, उसने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे पता है कैसे सलाम किया, उसने कहा अस्सलामु अलैकुम, यानी कहना तो चाहिए था ना अस्सलामु अलैकुम, लेकिन उसने सीन अलिफ तो कहा लाम गिरा दिया, उसने कहा अस्सलामु अलैकुम। तो अब याद रखें कि अगर कहा जाए अस्सलामु अलैकुम तो माना है कि तुम पर सलामती हो, तुम पर अल्लाह तबारक व तआला सलामती नाजिल फरमाए, रहमतें नाजिल फरमाए। अगर कहो अस्सलामु अलैकुम तो माना होता है कि अल्लाह तुम्हें मौत दे दे, अल्लाह तुम पर मौत उतारे। तो साम का माना मौत है और सलाम का माना रहमत है। तो बीबी आयशा फरमाती है कि मुझे गुस्सा आ गया, मैंने कहा वालेकुम अस्सलाम व लअनतुल्लाह। तो हजूर ने फरमाया आयशा क्यों इतनी सख्त लफ्ज इस्तेमाल कर रही हो, क्या बात है, ऐसी सख्त जबान इस्तेमाल न करो, तुम उम्मातुल मोमिनीन हो, तुम ज़ौजाए मोहम्मद मुस्तफ़ा हो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उसने कहा हजूर कोई आपके बारे में बस बुरा लफ्ज कहे, गलत लफ्ज इस्तेमाल करे और मैं कैसे बर्दाश्त कर सकती हूँ, आपने सुना नहीं है कि उस बदबख्त ने क्या कहा। आपने फरमाया मैंने सुना है और तुम्हें पता नहीं कि मैंने क्या कहा। तो बीबी आयशा ने कहा हजूर आपने तो कहा वालेका, आपने कहा कि ठीक है, उसने कहा अस्सलाम वालेका, तुम पर मौत हो, मैंने कहा वालेका तुम पर हो, तो अल्लाह मेरी दुआ मंजूर करेगा और यहूदी की दुआ थोड़ी मेरे हक में मंजूर करेगा। तो लिहाजा मैंने तो उसको जवाब दे दिया, तो लिहाजा आगे ज्यादा लफ्ज बढ़ाने की क्या जरूरत है, जितना उसने कहा मैंने उसको उससे लौटा दिया कि वालेका तुमने जो कहा वो तुम पर हो। तो इसलिए आप अंदाजा करें कि हजूर पाक ने फरमाया सहाबा को हुक्म दिया कि तुम जबान सीख लो, लेकिन हम किसी यहूदी पे भरोसा नहीं कर सकते, हम किसी नसरानी पे भरोसा नहीं कर सकते, हम किसी मुनाफिक पे भरोसा नहीं कर सकते। इसीलिए किताबों में मौजूद है कि सैयदना अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर इब्न खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने दौरे खिलाफत में जहाँ और हुक्म जारी किए थे, वहाँ अपने गवर्नरों को ये हुक्म भी दिया था कि खबरदार किसी महकमे में कोई काफिर मुंशी न रखना, किसी महकमे में किसी काफिर को किसी कलीदी ओहदे पे नहीं रखना, किसी काफिर को किसी अहम जगह पे नहीं रखना, ताकि मुसलमानों के राज चुरा के वो दुश्मनों को न पहुँचा दे। आज हम कहते हैं रवादारी है जी, बड़ी वसात कल्ब है, ये वसात कल्ब नहीं है, ये अल्लाह के कुरान की मुखालफत है, ये अल्लाह के अहकाम की मुखालफत है। आज भी दुनिया में कोई आदमी अपने बागी को कभी ओहदा नहीं देता। याद रखें कि अगर एक आदमी एक हकूमत का बागी है तो उसके लिए सजाए मौत होती है, उसके लिए जिल्लत आमेज सजा होती है। कोई आदमी अपने बागी को किसी कुर्सी पे नहीं बिठाता, किसी ओहदे पे नहीं बिठाता। तो अगर तुम्हारे बागी को किसी मजहब में भी देख ले, किसी मुल्क में भी देख ले, दुनिया के किसी कानून में देख ले कि कोई अपने बागी को ओहदा देने के लिए तैयार है, तो अगर किसी बागी को ओहदा नहीं मिल सकता तो जो अल्लाह का बागी है,
جو محمد مصطفیٰ کا باغی ہے، جو اللہ کے قرآن کا باغی ہے، جو اسلام کا باغی ہے، اس کو عہدے دینے کا کیا مطلب ہے؟ اس کو رواداری نہیں کہا جاتا، بلکہ اسی منافقانہ رویوں کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ مسلمانوں کے راز جو ہیں وہ دشمنوں کو مل جاتے ہیں اور مسلمانوں کو شکست کا سامنا کرنا پڑتا ہے. آپ تاریخ اسلام پہ نظر دوڑا کے دیکھ لیں، اسلام نے مسلمانوں نے کبھی دشمنوں سے شکست نہیں کھائی. دشمن چاہے ایک کے مقابلے پہ 10 گنا ہو، چاہے ایک کے مقابلے پہ 30 گنا ہو، بلکہ تاریخ تو ہمیں یہ بتلاتی ہے کہ حضرت خالد بن الولید نے رضی اللہ تعالی عنہ نے 60 آدمیوں کو لے کر 60,000 کے لشکر پہ حملہ کر دیا اور فتح خالد بن الولید کو نصیب ہوئی. اس لیے مسلمانوں کو آج تک دشمن اپنی کثرت سے شکست نہیں دے سکا، اپنی طاقت سے شکست نہیں دے سکا، اپنے عدد سے شکست نہیں دے سکا. مسلمانوں کو جہاں بھی شکست ملی ہے اپنے دشمنوں سے نہیں بلکہ منافقوں سے ملی ہے، ان لوگوں سے ملی ہے جنہوں نے اسلام کے نام پر، جنہوں نے اپنے آپ کو مسلمان کہلایا، جنہوں نے ظاہری طور پہ کلمے پڑھے، جنہوں نے ظاہر میں نمازیں پڑھی، جو بظاہر تمہاری مسجدوں میں امام رہے، جو بظاہر تمہارے مولوی بنے، جو بظاہر تمہارے پیر بنے، جو بظاہر تمہارے بڑے بڑے گدی نشین بنے، بڑے بڑے جاگیردار بنے. آپ دیکھیں گے کہ آخر کیا وجہ تھی کہ انگریزوں نے کسی کو سر کا خطاب دیا، کسی کو ڈاکٹر کا خطاب دیا، کسی کو بڑے بڑے القاب سے نوازا، کسی کو جاگیریں عطا کی کہ گھوڑا دوڑاتے جاؤ، سورج نکلے اور گھوڑا دوڑاؤ، جہاں سورج ڈوبے گا وہاں تک یہ پوری جاگیر تمہاری ہوگی. آخر ان کو ایسی مہربانی کرنے کی کیا ضرورت پڑ گئی تھی کہ وہ تمہیں اعزاز دیں، وہ تمہیں القاب دیں، وہ تمہیں باقاعدہ وی آئی پی مرتبہ دیں، وہ تمہیں اپنے تقرب میں نوازیں، وہ تمہیں کرسیاں دیں، وہ تمہیں اپنے ہم نشین بنائیں، وہ تمہیں اپنے مجلسوں میں بٹھائیں، وہ تمہیں آنریری اعزازات اور القابات سے نوازیں. وجہ کیا تھی کہ دراصل یہ غداران اسلام تھے، یہ غداران قوم تھے، یہ غداران ملک و ملت تھے. انہوں نے کافروں کی کاسا لیسی کی، انہوں نے کافروں کی اعانت کی اور اپنے مسلمانوں کو ذلیل کرایا. اس کے صلے میں ان کو جاگیریں ملی، ان کے صلے میں ان کو گدیاں ملی، ان کے صلے میں ان کو سجادگی کے عہدے ملے، ان کے صلے میں یہ سب بڑے بڑے مراتب میں فائز ہوئے. اس لیے اللہ نے حکم دیا ہے کہ تم اپنے دشمنوں کو کبھی اپنا رازدان نہ بنانا. اور تمہارا دشمن جو اللہ کا دشمن ہے، جو تیرے مدنی محبوب کا دشمن ہے، وہ تیرا دوست کیسے ہو سکتا؟ نہ ایمان سے کہیں، ایک آدمی اگر تیرے باپ کا دشمن ہے، تیرے دادا کا دشمن ہے، تیرے قبیلے کا دشمن ہے، تیرے خاندان کا دشمن ہے، کوئی عقل والا اسے اپنا دوست نہیں سمجھتا. وہ کہتا ہے بھائی تم میرے باپ کے دشمن ہو، میرے خیر خواہ کیسے بن سکتے ہو؟ تو ہمارے تو لاکھوں باپ محمد مدنی کے جوتے پہ قربان ہوں. اور جو آدمی محمد مدنی کا دشمن ہے، جو آدمی اللہ کا دشمن ہے، جو آدمی مشرک ہے، جو آدمی بت پرست ہے، جو آدمی آگ کی پوجا کرتا ہے، جو آدمی اماموں کی پوجا کرتا ہے، جو آدمی درختوں کا پجاری ہے، جو آدمی گنگا اور جمنا کا پجاری ہے، جو آدمی گاؤں ماتا کا پجاری ہے، جو آدمی سانپوں کا پجاری ہے، جو آدمی چاند اور تاروں کا پجاری ہے، اللہ کا باغی ہے، وہ تمہارا خیر خواہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اس لیے اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونکم، خبردار اپنے سوا کسی غیر کو رازدان نہ بنانا. لا یالونکم خبالا، وہ ہرگز نرمی نہ برتیں گے تمہاری خرابی میں، تمہیں خراب کرنے میں کبھی رعایت نہیں کریں گے، کبھی نرمی نہیں برتیں گے، بلکہ جب موقع ملے گا تو تجھے خنجر گھونپیں گے. اس کے بعد اللہ فرماتا ہے اگلی باب وَتُّمَا عَنِتُّمْ، وہ تو اس بات کو پسند کرتی ہیں کہ تمہیں تکلیف پہنچے. مسلمانوں کو جو تکلیف پہنچے، مسلمانوں کو جو خواری پہنچے، مسلمانوں کو جو ذلت پہنچے، تو ان کو تو بڑا محبوب ہے وہ تکلیف. اللہ نے فرمایا قد بدت البغضاء من افواههم وما تخفي صدورهم اکبر. اللہ نے فرمایا میرے مدنی صلی اللہ علیہ وسلم،
ये दुश्मन ऐसी दिल बगदाऊ मिन शिद्दत दुश्मनी में, शिद्दत बगद में इनके मुंह से बात निकल जाती है, इनके मुंह से तुम्हारे खिलाफ ये जहर उगलते रहती हैं। और ये तो वो बातें हैं जो जबान से कहती हैं, वमा तुख्फी सुदूरहुम अकबर, और जो मुसलमानों के खिलाफ इनके दिलों के अंदर छुपा हुआ है वो तो और बहुत बड़ा है। आपको तो सिर्फ इतना पता है जो जबान से कहती हैं, जो जबान से बुग्ध निकालते हैं, जो जबान से बड़ा हंस निकाल बैठते हैं, हालांकि इनके दिलों के अंदर इस्लाम के खिलाफ, मुसलमानों के खिलाफ जो है वो बहुत बड़ी दुश्मनी छपी हुई है। आप देख लें कि मेरे आका की जिंदगी में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मक्के में मुशरिकीन मक्का ने कोशिश की कि हजूर को कत्ल कर दिया जाए, यानी हजूर की जान के दुश्मन कौन थे? मुशरिकीन मक्का। और बेऐन ही उन्होंने, आपको पता नहीं, इसी मक्का में, इसी मस्जिद अल हराम में, इसी दार नदवा में जो उनके बैठने की जगह थी, वहाँ बैठ के मशवरे करते थे कि भाई क्या करें। कोई कहता कैद कर दो, कोई कहता मोहम्मद मदनी को मुल्क से बदर कर दो, कोई कहता कर दो बात ही खत्म करो, खत्म करो। यानी आप अंदाजा करें कि उन्होंने रास्तों में कांटे बिछाए, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बदन पे पत्थर बरसाए, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक को लहू लहान कर दिया, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ रहे हैं, सर सजदाए मुबारक में है, आप पर उन्होंने मुर्दा जानवरों के ओज रख दिए। इतने बड़े जालिम, नुकसान पहुंचाने वाले, कत्ल की साजिश करने वाले कौन थे? मुशरिकीन मक्का। और जब मेरे आका सरकार मदीना सलावतुल्लाह व सलामुल्लाह अलैहि, अल्लाह के करोड़ों सलातो सलाम हूँ मेरे मदनी पाक पे, जब आप हिजरत फरमा के मदीने गए तो देख ले यहूदियों ने क्या किया, हजूर को कत्ल करने की साजिश की, हजूर पे शेर कराया। जादू करने वाले कौन थे? लबीद इब्न अल आसम की बेटियां। और खुद लबीद इब्न अल आसम कौन था? यहूदी। उन्होंने जादू किया, खैबर में हजूर तशरीफ ले गए, यहूदिया औरत ने गोश्त में जहर मिला के मेरे मदनी मोहम्मद मुस्तफा को दी। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनू नजीर के पास जाने लगे तो उन्होंने अपने किले पे आदमी बिठा दिया कि जब अल्लाह के नबी दीवार के नीचे बैठेंगे ऊपर से पत्थर गिरा के हुजूर को कत्ल कर दिया जाए। अल्लाह पाक ने जिब्रील भेजा रास्ते में कि मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज दुश्मनों ने आपके कत्ल का प्रोग्राम बनाया है, आप इस दीवार के नीचे मत बैठना, ऊपर से पत्थर गिराना चाहते हैं। यानी आप अंदाजा करें, मुशरिकीन ने भी वही किया, यहूद ने भी वही किया, नसारा ने भी वही किया। वजह क्या है कि कुफर मशरिक में है, कुफर मगरिब में है, कुफर शिमाल में है, कुफर जुनूब में है, कुफर जहां भी होगा, अल कुफर मिल्लतुन वाहिदा, कुफर एक होता है हमेशा। कुफर का माना क्या है? इस्लाम की मुखालफत। कुफर का माना क्या है? इस्लाम की दुश्मनी। इसलिए अल्लाह ने फरमाया मेरे मदनी, वमा तुख्फी सुदूरहुम अकबर, और जो इनके दिलों में है वो तो बहुत बड़ा बोझ है। कद बैयना लकुमुल आयात इन कुंतुम ताकिलून। अल्लाह ने फरमाया मेरे मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने खोल खोल के आपको, आपकी उम्मत को सारी आयात सुना दी है, सारी बातें बतला दी हैं। अगर तुम अकल रखते हो तो कभी दुश्मनों को राजदान न बनाना, अगर अकल रखते हो तो कभी यहूद और नसारा को खैर खा न समझना, अगर अकल रखते हो तो कभी किसी काफिर पे भरोसा न करना, किसी गैर मुस्लिम पे भरोसा न करना, किसी बद अकीदा पे भरोसा न करना, किसी अकीदे के दुश्मन पे कभी भरोसा न करना जो तेरे अकीदे का दुश्मन है, जो तेरे खुदा की तौहीद का दुश्मन है, जो तेरे मदनी पाक की रिसालत का दुश्मन है, जो कुरान की हक्कानियत का दुश्मन है, जो सहाबा की सिदाकत का दुश्मन है, वो कभी मुसलमानों का खैर खा नहीं हो सकता। इसलिए फरमाया कद बैयना लकुमुल आयात इन कुंतुम ताकिलून। आगे अल्लाह पाक और वजह फरमाया हा अंतुम उलाई तुहिब्बूनहु
محبوب رکھتے ہو، ان کافروں سے دوستی رکھتے ہو، ان کے لیے دلوں میں بڑے نرم گوشے رکھتے ہو، ولا یحبونکم، اور وہ تم سے کوئی محبت نہیں کرتے. چلو کوئی محبت کرتا ہو تو محبت کرتا ہے آدمی، حالانکہ کافر اگر محبت بھی کرے تو ہمیں جائز نہیں، لیکن تم تو الٹی بات ہے کہ وہ تم سے دشمنی کرے اور تم محبت کرتے ہو. تم کہتے ہو جی رواداری کا تقاضا یہ ہے، آخر قادیانیوں کو بھی تو عہدہ دینا پڑتا ہے جی، کیا کریں آخر ہمارے ملک میں رہتے ہیں قادیانی. دیکھو جی انسان تو ہے نا، یہ مولوی تو بس ایسے ہیں جی خام خواہ کسی کے پیچھے پڑ جاتے. دیکھو بندے تو ہے نا بھائی، انسان ہیں آخر اس ملک میں رہتے ہیں. دیکھو جی ایک آدمی ابو بکر صدیق کو نہیں مانتا، ٹھیک ہے اس کا ذاتی مسئلہ ہے، صدیق کا دشمن ہے، ہمارا تو دشمن نہیں. لیکن یہ سمجھ نہیں آتا کہ جو ابو بکر کا نہ بن سکا وہ تیرا کیسے بنے گا. جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی کا ساتھی نہ بن سکا، جو حضور کے رفیق غار کا ساتھی نہ بن سکا، رفیق مزار کا ساتھی نہ بن سکا، جو میرے مدنی کے سسر کا ساتھی نہ بن سکا، جو میرے مدنی کے مومن اول کا ساتھی نہ بن سکا، جو اسلام کے محسن اول کا ساتھی نہ بن سکا، جس کا صدیق کی صداقت میں ایمان نہ ہو سکا، عدالت فاروق میں ایمان نہ آ سکا، حیاء عثمان کا شرم نہ کر سکا، حضرت علی کی شجاعت کو نہ مان سکا، وہ تیرا خیر خواہ کیسے بن. اور جی نہیں جی کوئی ایسی بات نہیں. دیکھو جی ہمارے ملک میں رہتے ہیں آخر کچھ نہ کچھ تو رعایت دینی پڑتی ہے، اسی رعایت کا نتیجہ ہے کہ ملک ٹکڑے ہو گئے اور باقی کا اللہ حافظ ہے. دعا کریں بس اللہ پاک گواہ مسلمان ملکوں پہ رحم کر دے. ہم تو دعائیں کر سکتے ہیں اور ہمارے پلے میں کیا ہوتا ہے بھائی، ہمارے بس میں کیا ہوتا ہے، نہ طاقت نہ قوت نہ جماعت نہ پارٹی. ہم تو صرف دعائیں کر سکتے ہیں کہ یا اللہ اسلامی ملکوں کی حفاظت فرما. لیکن یاد رکھو کہ جس بات کو تم نے اسلام کے نام پہ لیا تھا، لیکن پہلے پہلے آنے والا کون تھا؟ قادیانی. پھر اسلام کہاں سے آتا؟ اسلام کیسے آتا؟ اس نے جو تمہارے لیے جال بنے تھے آج تک اسی جال میں تم جکڑے ہوئے ہو. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں جب کافر آئے گا تو تمہیں نقصان پہنچے گا. تمہاری ہماری کامیابی کا ایک راز ہے کہ ہم محمد مدنی کے غلام بن جائیں، حضور کے رستے پہ آ جائیں، صحابہ کے غلام بن جائیں، اسی راستے پہ چلیں جو راستہ حضور نے ہمیں دکھلایا ہے، تب تو ہمیں منزل مقصود مل سکتی ہے. لوگوں نے اصل میں یہ سمجھا ہے نا جی کہ جو یہودی ہے تو چلو یہودی کا عدد بڑھ گیا، اگر کوئی نصرانی ہے نصرانی، ہم مسلمان ہیں مسلمان ہیں مسلمان ہیں، بس مسلمانوں کا عدد بڑھ گیا، ہم بھی ایک قوم ہیں، یہودی ہے قوم ہے، نصرانی ہے قوم ہے، مسلمان ایک قوم ہے. یہ بات جو ہے نا یہ غلط ہے. مسلمان کہلانے سے مسلمان نہیں بنتا. سارے قرآن کو کھول کے دیکھ لیں، ان الذين امنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. اور کہیں فرماتے ہیں ان الذين امنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. اور کہیں فرماتے ہیں ان الذين امنوا وعملوا الصالحات اولئك هم خير البريه. مومن وہ ہے جو عمل صالح کرے، مومن وہ ہے جس میں ایمان کی نشانیاں پائی جائیں، مومن وہ ہے جس کے اندر صفات ایمان پائے جائیں. اگر وہ نشانیاں ہیں تو مومن ہے، نشانیاں نہیں تو مومن نہیں. صرف کہنے سے نشانی بن سکتا آدمی کہ بس ہم نے کہہ دیا مسلمان ہے مسلمان ہے مسلمان ہے. اسی لیے آج نتیجہ یہ نکلا ہے کہ اسلام ہر جگہ رسوا و ذلیل ہے. وجہ کیا ہے کہ ہم نام تو اسلام کا لیتے ہیں لیکن ہمارے کام اسلام والے بالکل نہیں. اس لیے اللہ نے فرمایا انتم اولئک تحبونہم ولا یحبونکم. اے لوگو تمہیں کیا ہو گیا کہ تم ان سے محبت کرتے ہو وہ تم سے محبت نہیں کرتے. وتؤمنون بالکتاب کلی. اور تم مسلمان تو قرآن پر بھی ایمان رکھتے ہو، تورات پر بھی ایمان رکھتے ہو، انجیل پر بھی ایمان رکھتے ہو، تم تو سارے نبیوں پر بھی ایمان رکھتے ہو، ساری کتابوں پر بھی ایمان رکھتے ہو، لیکن وہ بدبخت تو تمہاری ایک کتاب پر بھی ایمان نہیں لے آتے. تم ایک لاکھ
1000 نبی کو مانتے ہو وہ تمہارے ایک مدنی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانتے. یعنی پھر بھی عجیب بات ہے کہ تم سب کو مانو پھر بھی وہ محبت نہ کریں, تم سب کو مانو پھر بھی وہ تمہارے قریب نہ آئیں اور پھر بھی تم ان سے محبت کرو, تو بڑی عجیب بات ہے. اس لیے فرمایا انتم اولائی تحبونہم ولا یحبونکم تؤمنون بالکتاب کلہ. اور فرمایا یہ بھی سنو وَإِذَا لَقُوكُمْ قَالُوا آمَنَّا, اور جب یہ تمہیں ملتے ہیں تو کہتے ہیں ہم مسلمان ہیں, ہم ایمان والے ہیں, ہم تمہارے خیر خواہ ہیں. فَإِذَا خَلَوْا عَضُّوا عَلَيْكُمُ الْأَنَامِلَ, اور جب یہ علیحدہ ہوتے ہیں, جب یہ اپنی جماعت میں بیٹھتے ہیں تو تمہارے خلاف غصے میں آ کے اپنی انگلیاں کاٹتے ہیں, اپنی انگلیاں کاٹتے ہیں غصے میں کہ ہمیں یہ موقع تو ملے ہم ان کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیں گے, ہمیں موقع تو ملے ہم ان کو ایسا خنجر ماریں گے کہ اٹھنے کے قابل نہیں رہیں گے. تو یہ تو ایسے منافق ہیں کہ تمہیں ملتے ہیں کہتے ہیں آمنا, فإذا خلوا عضوا علیکم الأنامل من الغیظ. یہ شدت غصے میں شدت بغض میں اپنی انگلیاں کاٹ کھاتے ہیں تمہارے خلاف, اتنا ان کے دلوں میں بغض ہے. اللہ نے فرمایا میرے مدنی صلی اللہ علیہ وسلم آپ مجھ پہ بھروسہ رکھے, کہہ دو دشمنوں کو قل موتوا بغیظکم, اے یہود و نصارہ, اے بصریوں, اے مشرکین مکہ, اے کافروں, مر جاؤ اپنے غصے میں جل بھن کر, تم میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتے, میرا اللہ میرا ساتھ ہے, میرا اللہ میرا معاون ہے, میرا اللہ میرا مددگار ہے, میرا اللہ میرا ناصر ہے. اللہ نے فرمایا میرے مدنی آپ ان کو کہہ دیں قل موتوا بغیظکم, مر جاؤ اپنے غصے, تم جو میرے خلاف زہر نکالتے ہو مرو اس زہر میں, خود مرتے رہو, میرا تم کچھ نہیں بگاڑ سکتے. کیوں؟ آگے اس کی وجہ بھی بیان فرما دی. فرمایا قل موتوا بغیظکم ان اللہ علیم بذات الصدور. تم ہمارے سامنے محبت کا اظہار کرتے ہو اور اپنی مجلسوں میں عداوت کا اظہار کرتے ہو, کیا سمجھتے ہو کہ ہمیں پتہ نہیں؟ حالانکہ ہمارا اللہ تو دلوں کے بھید جاننے والا ہے, ایک ایک بات جاننے والے ہیں, اور اللہ اپنے نبی کو خبر دینے والے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے پیغمبر کو بتلانے والے ہیں, انہیں ایک ایک چیز کا پتہ ہے, ایک ایک چیز کا علم ہے. تمہاری دشمنی چھپی ہوئی نہیں رہ سکتی, تمہاری عداوتیں چھپی ہوئی نہیں رہ سکتی, تمہارا بغض و انات چھپا ہوا نہیں رہ سکتی. ان تمسسکم حسنۃن تسؤہم. اللہ نے فرمایا میرے مدنی صلی اللہ علیہ وسلم اگر مسلمانوں کو کوئی خوشی تھوڑی سی بھی مل جائے, ان تمسسکم حسنۃن تسؤہم, اگر مسلمانوں کو خوشی بھی ملے, حسنہ ملے, نیکی ملے, تو ان کو بڑی تکلیف ہوتی ہے, ان کو بڑی پریشانی ہوتی ہے کہ ہائے مسلمان کیوں کامیاب ہو گئے. اور فرمایا وَإِن تُصِبْكُمْ سَيِّئَةٌ يَفْرَحُوا بِهَا, اور اگر تمہیں کوئی برائی لگے, اگر مسلمانوں کو کوئی تکلیف پہنچے, اگر مسلمانوں کو کہیں شکست ملے تو بڑے خوش ہوتے ہیں کہ اچھا ہوا جی, اچھا ہوا ہمارے دشمن ناکام ہو گئے, اچھا ہوا مسلمانوں کے ساتھ, ورنہ یہ طاقت بن جاتے, قوت بن جاتے, ایسا ہو جاتا. تو میرا مدنی یہ لوگ جو تمہاری نیکی میں جنہیں تکلیف پہنچ دی ہو اور تمہاری برائی میں جو خوش ہوتے ہو, ان کو تم دوست بناتے ہو, ان کو تم اپنا خیر خواہ بناتے ہو, ان کو تم اپنا رازدان بناتے ہو. وَإِن تُصِبْكُمْ سَيِّئَةٌ يَفْرَحُوا بِهَا. اب آگے علاج بتایا کہ مسلمان کامیاب کیسے ہوں گے. فرمایا وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا, اگر تم صبر کرو اور تم متقی پرہیزگار بن جاؤ, حرام چھوڑ دو, گناہ چھوڑ دو, اللہ کے فرما بردار بن جاؤ اور صبر والے بن جاؤ, اگر تم یہ دو چیزیں اختیار کر لو تو پھر کبھی تم بھی کامیاب نہیں ہو سکتے. اس لیے علماء نے لکھا ہے کہ اگر مسلمانوں کو کبھی نقصان ہو, اگر مسلمانوں کو کبھی شکست ہو, تو سب
سمجھ لو کہ یا ہمارے صبر میں کمی تھی یا ہمارے تقوی میں کمی تھی، یا تو ہمارے اندر حرام آ گیا تھا، ہمارے اندر حلال نہیں رہا، ہم متقی اور پرہیزگار نہیں رہے. اور اللہ کی مدد تب آتی ہے کہ جب یہ دو شرطیں موجود ہوں. وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا إِنَّ اللَّهَ بِمَا يَعْمَلُونَ مُحِيطٌ. اللہ نے فرمایا میرے مدنی اگر آپ کی جماعت مسلمان ان تصبروا وتتقوا صبر کرو اور متقی بنو، پرہیزگار بنو، حرام سے بچو، گناہوں سے بچو، مومن بن جاؤ، لا یضرکم کیدہم شیئا، پھر تمہیں یہود و نصارہ، پھر تمہیں مسنی مشرک کافر، کسی کا مکر تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا، تمہیں کبھی یہ شکست نہیں پہنچا سکتے، تمہیں کبھی یہ دکھ نہیں پہنچا سکتے. لیکن شرط یہ ہے کہ تم صبر والے بھی بنو، متقی بھی بنو. ان اللہ بما یعملون محیط. اللہ تبارک و تعالی جو کچھ کرتی ہیں سب کا احاطہ کیے ہوئے ہیں، ہر چیز اللہ کے علم میں ہے، اللہ کا علم جو ہے وہ محیط ہے تمام کائنات کے ذرے ذرے کو، تمام مخلوقات کے ذرے ذرے کو. تو ان کے اعمال بھی اللہ کے سامنے ہیں، ان کے اعمال بھی اللہ کے علم میں ہیں، کوئی چیز اللہ کے آگے چھپی ہوئی نہیں. نتیجہ کیا ہے؟ یجازیکم، پھر اللہ جزا دیں گے، ایمان والوں کو ایمان کا بدلہ دیں گے، اعمال صالحہ کا بدلہ دیں گے، صبر کا بدلہ دیں گے، تقوی کا بدلہ دیں گے، اور ان کو کفر کی سزا دیں گے، شرک کی سزا دیں گے، بغض اسلام کی سزا دیں گے، بغض محمد مدنی کی سزا دیں گے. تو خلاصہ یہ نکلا کہ مسلمانوں کو کبھی غیر مسلم پر بھروسہ نہیں کرنا چاہیے، اعتماد نہیں کرنا چاہیے. ظاہری اٹھنا بیٹھنا ملنا تجارت کاروبار یہ علیحدہ بات ہے، سوال یہ ہے اسلام کہتا ہے کہ انہیں رازدار مت بناؤ، انہیں اپنا بھیدی مت بناؤ، انہیں اپنا دمی دوست مت سمجھو، انہیں اپنا رفیق و ہمدم مت سمجھو. باقی معاملات ہیں، تجارت ہے، اٹھنا بیٹھنا آنا جانا یہ تو سب کے ساتھ ہوتا ہے، اپنوں کے ساتھ بھی اور غیروں کے ساتھ بھی، مسلمانوں کے ساتھ بھی اور کافروں کے ساتھ بھی. آج بھی اگر مسلمان صرف اللہ کے اسی فرمان پہ عمل کر لیں، پوری دنیا میں مسلمانوں کی عزت نصیب ہو جائے، پوری دنیا میں مسلمانوں کو غلبہ نصیب ہو جائے. دعا کریں اللہ ہمیں صحیح مسلمان بنائے. جی کہ ہمارے لوگ جو ہیں وہ احرام کی چادروں کو زمزم میں دھو کے لے جاتے ہیں اور پھر یہ کہتے ہیں کہ ہم کفن بنائیں گے. بات یہ ہے جی کہ یہ شرعی طور پر تو کوئی مسئلہ ہے نہیں، شریعت میں اس کا کوئی مسئلہ ہے. دیکھیں نا کہ آج ہم وضو کرتے ہیں، تین دفعہ ہاتھ دھوتے ہیں، ناک میں پانی دیتے ہیں، یہ ساری باتیں ہمیں حضور پاک نے بتائی ہیں کہ نہیں بتائی؟ ہم اپنی طرف سے تو نہیں کرتے ہیں. اگر یہ بات بھی دین میں شامل ہوتی تو حضور ضرور بتاتے، جیسے آپ نے فرمایا کہ زمزم لے جاؤ اور کوئی صحابی عمرے پہ آتے تو حضور فرماتے میرے لیے مکے سے زمزم لے آنا. تو آپ زمزم منگواتے تھے تو سات صحابہ کو یہ بھی کہتے کہ بھئی تم نے تو جہاد پہ جانا ہے، کفن دھو کے زمزم سے ایک ساتھ رکھ لو، کام آئے گا. لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حکم نہیں کیا. اگر آپ یہ کہیں کہ جی چونکہ زمزم کا پانی برکت والا ہے اور احرام کی چادروں میں بھی ہم نے عبادت کی ہے تو یہ اچھی چیز ہے اور برکت والی چیز ہے، ٹھیک ہے، حکم تو نہیں ہے لیکن حرج کیا ہے؟ تو یہ بات تمہیں سمجھ آئی ہے، صحابہ کو سمجھ نہیں آئی. 124,000 صحابی صرف حج پہ حضور کے ساتھ ہے، ان میں سے کسی ایک کو بھی سمجھ نہیں آئی کہ بھی زمزم کا پانی بھی برکت والا ہے، حالانکہ انہوں نے حضور کے ناخن مبارک بھی نہیں گرنے دیے. صحابہ نے حضور کے ناخن بھی نہیں گرنے دیے، حضور کے بال مبارک بھی محفوظ رکھے، حتیٰ کہ حضور نے کبھی اپنا لحاف مبارک باہر ڈالا صحابہ نے لے کے منہ پہ مل لیا، حضور نے وضو کیا پانی بچا صحابہ نے فوراً منہ پہ مل لیا. اتنی محبت و عشق کرنے والے جو ہیں ان سے یہ مسئلہ ثابت نہیں کسی کتاب. بس باقی بعض علماء کہتے ہیں کہ یہ بھی تبرک ہے، ٹھیک ہے وہ جانے، لیکن بہرحال قرآن و حدیث سے یہ بات ثابت نہیں. کہتے ہیں کہ
جی کہ جمعہ سے پہلے اور جمعہ کے بعد امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے نزدیک پہلے بھی چار سنتیں ہیں اور بعد میں بھی چار اور آل حدیث حضرات کے نزدیک پہلے دو سنتیں ہیں اور بعد میں بھی دو سنتیں لیکن میں نے ہزار دفعہ کیا ہے کہ یہ جھگڑے جو ہیں یہ ایسے مسئلے نہیں ہیں کہ جن میں تم سر پھٹبل کرو لڑائیاں لڑو چار رکعتیں پڑھو گے چار لاکھ کا ثواب ملے گا دو رکعتیں پڑھو گے دو لاکھ کا ثواب ملے گا کوئی بات اتنی مرضی ہے کسی کی زیادہ پڑھ لے مرضی ہے کم پڑھ لے تو یہ تو کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے کہ آدمی اس میں ایسا پریشان ہو کہ آج 1400 سال گزر گئے امت ابھی سنتیں گن رہی ہے جمعہ تمہیں مٹانے پہ تلا ہوا ہے اور تمہارا ابھی تک یہ فیصلہ نہیں ہو سکا کہ ہم نے کتنی رکعتیں پڑھ لی حالانکہ جو بات دین میں ہمارے لیے رحمت تھی ہم اسی کو زحمت بنا رہے ہیں حدیثوں میں دو بھی موجود ہیں چار بھی موجود ہیں جس پہ عمل ہو گیا الحمدللہ جس نے دو پڑھنی الحمدللہ چار پڑھنی الحمدللہ بعد میں کسی نے چھ پڑھنی الحمدللہ اور تمہیں اللہ توفیق دے جمعہ پڑھ کے جو کھڑا ہوا نفلوں میں عصر تک پڑھتا رہا الحمدللہ کو منع ہے جتنی زیادہ عبادت کرے کرتا رہے کوئی ایسی بات نہیں یہ تو ہمارے لیے اللہ نے رحمت بنایا تھا مسئلہ کہ دین میں اتنی وسعت تھی کہ کسی حدیث پہ بھی کسی نے عمل کر لیا تو شکر ہے الحمدللہ وہ محمد مدنی کے رستے پہ آ گیا اب دیکھو نا حرم میں مثلاً اتنی 150 دروازہ ہے کوئی کسی دروازے سے گزر کے آیا تو کعبے میں ہے نا الحمدللہ کسی نے امام ابو حنیفہ کو پکڑا آیا کہاں محمد مدنی کے دروازے پہ کسی نے امام شافعی کو پکڑا آیا کہاں محمد مدنی کے دروازے پہ امام مالک کو پکڑا امام احمد ابن حنبل کو پکڑا ان اماموں کو کیوں پکڑا کہ ہمیں محمد مدنی کی بات سمجھا دو کہ تمہارا زمانہ حضور کے زیادہ قریب ہے تم زیادہ متقی ہو تم زیادہ پرہیزگار ہو تم زیادہ قرآن و حدیث کے سمجھنے والے ہو ہمیں ہمارے پیارے کا فرمان سمجھا دو تاکہ ہم غلطی نہ کریں بات تو محمد مدنی کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم غلامی تو ہم سب نے انہی کی کرنی ہے انہی کے راستے پہ آنا ہے ایک لاکھ مولوی تقریر کر رہا ہے اب عشاء کی نماز کھڑی ہوگی ایمان سے کہیں ایک صرف اسی مکے میں کتنی مسجدوں میں نماز ہوگی ہزاروں سے زیادہ لیکن نماز تو اسی خدا کی ہے عبادت اسی خدا کی ہے پڑھ ہر کوئی اپنے امام کے پیچھے رہا ہے پڑھ ہر کوئی اپنی مسجد میں رہا ہے کوئی بات نہیں کوئی لڑائی نہیں کوئی جھگڑا نہیں کوئی اختلاف نہیں خدا کے لیے ان چھوٹی چھوٹی باتوں میں نہ لڑو اللہ پاک ہمیں لڑنے سے بچائے اللہ مسلمانوں کو ایک کرے جی میں مدینہ منورہ گیا تو وہاں میری بیوی کے ایام آ گئے حیض کے دن آ گئے ہماری واپسی بھی قریب تھی تو وہاں میں نے ایک مولوی صاحب سے مسئلہ پوچھا تھے اب ہم کیا کریں گے میری بیوی کو حیض ہے اور پھر ہم نے مکے سے بھی جلدی جانا ہے واپس اپنے ملک میں تو انہوں نے کہا کہ ایسا کرو کہ احرام باندھ لے احرام باندھنے کے بعد مکے چلی جائے مکے جانے کے بعد باب السلام والی طرف سے داخل ہو کے صفا مروہ دوڑ کے بال کٹوا لے واہ بھائی واہ ماشاء اللہ اصل مصیبت یہ ہے نا کہ ہر داڑھی والا تمہارے نزدیک مولوی ہے ہم کیا کریں جیسے ہمارے ہاں ہر داڑھی منڈانے والا بہو ہوتا ہے جو بھی داڑھی منڈائے نا جی ہم کیا کریں غریب لوگ ہیں انگریزی تو ہمیں آتی نہیں ہم بابو تو کہہ نہیں سکتے بابو تو ہوگا جس کا ہوگا وہ جو اس کی اولاد ہوگی اس کا بابو بنے گا ہمارے لیے تو بہو ہوتا ہے نا بہو یا باولا کیوں کہ جو سنت محمد کا دشمن ہے وہ عقل والا ہے یا باولا ہے آپ خود سمجھے جو میرے محبوب کی سیرت کا دشمن ہے جس سے محمد مدنی کا چہرہ عزیز نہیں وہ ہمیں کبھی عزیز نہیں ایک بات یاد رکھو چاہے ہمیں برا سمجھے چاہے ہمیں گالی دے چاہے ہمیں کچھ کرے جو محمد مدنی کا غلام ہے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم سے اگر وہ اپنے نبی کی شکل کا باغی ہے اس کو حضور کی شکل پسند ہی نہیں اسے مائیکل جیکسن کی شکل اور بال پسند ہے اسے ان کی پتلونے اور کافروں کے لباس پسند ہیں وہ کہے میں مسلمان ہوں لاکھ کہتا رہے کہنے سے کیا ہو جاتا ہے اسی لیے ہر داڑھی رکھنے والے کو خدا کے لیے مولوی نہ سمجھا کرو اسی لیے مصیبت آ جاتی ہے اب دیکھو کہ صفا دوڑ جب اس نے طواف نہیں کیا صفا کیسے دوڑ لے
بھی عقل ہے. طواف کے بغیر صفا مروہ ہو نہیں سکتی. اب مسئلہ یہ ہے کہ اگر ایک عورت نے طواف کر لیا تھا اور صفا مروہ دوڑ رہی تھی اور حیض آ گیا تو کیا کرے؟ تو بعض علماء نے لکھا چونکہ صفا مروہ حرم سے خارج ہے وہ بغیر وضو حالت حیض میں بھی دوڑ سکتی ہے. یہ بھی اس زمانے کا مسئلہ ہے جب مولویوں نے کتابیں لکھی تھی. اب تو صفا مروہ مسجد کے اندر ہے. یہ تو اس دور کی باتیں ہیں کہ کعبہ شریف اور مسجد الحرام الگ تھی اور صفا مروہ الگ تھی. مسجد کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں تھا, وہ تو بازار تھی باقاعدہ. تو جب وہ مسجد نہیں تھی تو حیض والی عورت کا جانا بھی جائز تھا, بغیر وضو جانا بھی جائز تھا, ہر لحاظ سے جائز تھا. اب بات سمجھیں, بہرحال اس عورت کو عمرہ بھی قضا کرنا پڑے گا اور دم بھی ادا کرنی پڑے گی کیونکہ اس نے میقات سے احرام باندھا ہے اور بغیر طواف کیے ہوئے بغیر عمرہ مکمل کیے ہوئے اس نے احرام کھول دیا. لہذا پاک ہو کر باقاعدہ عمرہ بھی قضا کرے اور دم بھی ادا کرے. باقی ڈیٹ قریب ہے تو کوئی موت کی ڈیٹ نہیں, جہاز کی ڈیٹ ہے, بدل سکتی. خیر ویر ہے, کچھ فرق نہیں پڑتا. کوئی اسرائیل نے تو ڈیٹ نہیں دی کہ میں مارنے کے لیے آ رہا ہوں. جہاز کی ڈیٹ ہے. اور آج کل تو ماشاء اللہ جی سبحان اللہ, 10 ریال دے دو تو 10 تاریخیں لگا دیں. ہمارے بھائی بیٹھے ہیں آگے ماشاء اللہ, کلمہ شریف پڑھنے والے, بسم اللہ الرحمن الرحیم. جو سیٹ کہو مل جائے, ویسے آؤ تو کہتے ہیں ایک سیٹ نہیں ہے, جہاز میں جاؤ آدھا آدھا خالی پڑا. اللہ کے حرم میں بیٹھے ہو, تم نے سفر کبھی نہیں کیا. نتیں کر لو جناب ان کو, بھائی سیٹ سیٹ جناب سیٹ ہے نہیں, کیا کریں؟ وہ جی اوور بک ہے. وہ بھائی اللہ کے بندے بڑا ضروری جانے, ہم تو مولوی لوگ ہیں, ہم نے آگے جلسے پہ پہنچا. یہ ہم کیا کریں مولوی صاحب, آپ 2 ہفتے پہلے کیوں نہیں کہتے شریف آدمی؟ جناب غلطی ہو گئی, مہربانی کر دو, پلیز ریکویسٹ سر. او جی کیا او بگ کراؤڈ, اندر جاؤ آدھا جاؤ. بتا وجہ کیا ہوتی ہے؟ فرضی بک ہے. آپ گاڑی میں جائیں نہیں, آپ لٹک جائیں اگر آپ کو کلی کو 100 روپے دے دیں, کیوں مرضی ہے. دعا کرو اللہ ہدایت. وہ بھی ہمارے بھائی ہیں, ان کے لیے دعا ہی کریں, وہ دشمن تو نہیں ہے ہمارے. دعا کریں اللہ انہیں بھی, اللہ ہمیں بھی ہدایت. توبہ کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ بالکل کوئی مشکل نہیں. کوئی پیر کو نہیں بلانا, کوئی ختم صغیر ختم کبیر پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. بس اللہ کے آگے کر, اللہ میاں میری توبہ, بس ختم ہو گئی. تو کوئی مسئلہ نہیں کسی زبان میں, بس جب تمہیں شرمندگی آ گئی اور دل سے چیخ نکل گئی سمجھو توبہ. لاکھ توبہ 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 پڑھتے رہو کوئی فائدہ نہیں. علیحدگی میں اللہ کے آگے گر جاؤ کہ اللہ میاں میری توبہ ہے, میں اب گناہ نہیں کروں گا, بس میرے میرے درمیان میں مولا رسوا بھی نہ کر اور توبہ بھی قبول. دیکھو پھر توبہ ہو, اللہ فرماتے ہیں جاؤ میں نے سارے گناہ معاف کر. 70 سال شرک کرو, زنا کرے, شرابیں پیئے, خدا کے دروازے پہ گر جائے سچی نیت سے, اللہ فرماتے ہیں ملائکہ آج میرے بندے کو پتہ چل گیا کہ میرا بھی تو کوئی مالک ہے بخشنے والا, گواہ ہو جاؤ میں نے اس کے سارے گناہ معاف کر. کوئی مشکل نہیں ہے, یہ تو تم نے خود مشکل کیا ہے. خرید کرو تو مولوی کو بلاؤ, ختم دلوانا ہو تو مولوی کو بلواؤ, 11ویں شریف ہے تو مولوی کو بلواؤ, 17ویں شریف ہے تو مولوی کو بلائے. اللہ نے تو سیدھا کہا ہے, نحن اقرب الیہ من حبل الورید, کہ پکارنا تیرا کام, سننا میرا کام. نماز تہجد میں فاتحہ کے بعد جو سورت تمہیں آئے پڑھو. احرام کے لیے سفید رنگ افضل ہے. یہ تو ہو چکا ہے بھائی. کہتے ہیں جی اسلام میں عورت کا پردہ ہے, عورت اگر برقعہ پہن کے عدالت میں بیٹھے, برقعہ پہن کے بیٹھے تو کیسی عدالت کیسے کرے گی؟ گواہوں کو کیسے دیکھے گی؟ ملزم کو کیسے دیکھے گی؟ ملزم اس کو کیسے دیکھیں گے؟ وہ کام کرے جو عورتوں کا ہے, جیسے مثلاً طب کا محکمہ ہے, تعلیم کا محکمہ ہے, ایسے کام جو عورت عورتوں کے لیے کرے وہ کام جائز ہیں. عورت مردوں کے لیے کرے اسلام اجازت نہیں دیتا. اگر ایسی بات ہوتی حضور نے غلاموں کو بھی امیر بنایا, کسی عورت کو بھی قاضی بنا دیتے, کسی عورت کو بھی عہدہ دے دیتے تاکہ قیامت تک امت جھگڑے میں نہ رہے.
حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے غلاموں کو بنایا. اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی نے تو ایک 6 فٹ کی مسجد میں بھی عورت کو امام نہیں بننے دیا. یہ جائے کہ ہم عدالت کی کرسی میں بٹھا دیں. بعض علماء نے جو لکھا ہے نا کہ عورت قاضی بن سکتی ہے, کیا مانا؟ اگر عورتوں کے جھگڑے ہیں, عورتوں کے جھگڑے نمٹانے ہیں تو عورتوں کے بھی تو کوئی فیصلہ کرے گا نا, تو عورتوں کے لیے وہ فیصلہ بن سکتی ہے. یہ نہیں کہ مردوں کے فیصلے کرے. مجرم کو شناخت کرنا ہے تو کیسے کرے گی؟ دیکھے گی نہیں تو شناخت کیسے کرے گی؟ اور دیکھنا غیر محرم کا حرام ہے. ایک عورت کے شوہر نے 7 سال گزر گئے, اس کی خیر خبر نہیں دی. عورت نے جا کر قاضی کی عدالت میں باقاعدہ دعویٰ کیا, قاضی نے اس کے حق میں فیصلہ کیا, اب اس نے نکاح کرنا ہے. ٹھیک, عدت تو گزارے گی, بھی عدت کیوں نہیں گزارے گی؟ ایسا کرے گی بالکل. اور قاضی نے باقاعدہ لکھ کے دیا ہوگا, پہلے 7 سال گزر گئے ہیں, اب جلدی کی کیا ضرورت ہے؟ کوئی گڑبڑ تو نہیں؟ پہلے تو 7 سال اس نے گزار دیے ہیں, اب 30 دن بھی نہیں گزرتے. مسئلے ہوتے ہیں نا. ایک عورت کی ہندو عورت سے مرد کے تعلقات ہیں, 14 سال ہو گئے, اس سے ایک بچی بھی پیدا ہو گئی. اب وہ عورت نکاح کرنا چاہتی ہے, اگر وہ مسلمان ہو جائے تو نکاح کر لو فوراً, اگر مسلمان نہ ہو تو ہندو عورت سے نکاح نہیں ہو سکتا. ایک آدمی کیمپس سے حرم تک کی آتا ہے, صبح کو یہاں آ کر صبح کے چلا جاتا ہے, مجھے نہیں پتا آپ نے کیا لکھا ہے. اگر ایک آدمی نے 4 سنتوں کی نیت کر لی, اسے یقین ہے کہ پہلی رکعت مجھے مل جائے گی تو پوری کر لے. اگر یقین ہے کہ نہیں ملے گی تو, اور یہ بھی شرط ہے کہ ایسی جگہ پڑھ رہا ہو کہ لوگوں کو شبہ نہ ہو کہ ایک نماز, اگر سب کے قریب ہے تو سلام پھیر دے, بعد میں پڑھ لے. پڑھا جائے تو خاموش ہو جاؤ, دوسری جگہ ہے کہ نماز کھڑی ہو تو سن.